السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم اصلاح امت فورم پر رجسٹریشن کا طریقہ سیکھیں گے۔ رجسٹریشن اس وجہ سے ضروری ہے کہ بنا رجسٹریشن کیے آپ اس فورم پر کچھ لکھ نہیں سکتے ہیں، نہ آپ اپنے دین مسائل کے متعلق کچھ سوال کر سکتے ہیں۔ اس ویب سائٹ پر مختلف موضوعات اور ٹاپکس پر آرٹیکلز موجود ہیں، اگر آپ ان پر کمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کا لاگ ان کرنا ضروری ہے، اور لاگ ان کرنے سے پہلے آپ کو رجسٹریشن کرنا ضروری ہے۔ اسی طریقے سے اگر آپ دینی مسائل کے متعلق سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سوال جواب کا سیکشن موجود ہے، لیکن سوال جواب کا سیکشن اگر آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں، کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کی آئی ڈی بنی ہوئی ہونی چاہیے، اور آئی ڈی بنانے کا طریقہ بہت آسان ہے۔ سب سے پہلے ہم رجسٹر پر کلک کر دیں گے۔ رجسٹر پر کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اسکرین آپ کے لیپ ٹاپ میں یا کمپیوٹر میں اس طرح سے ہوگی۔ یہاں پر سب سے پہلے آپ کو اپنا نام لکھ دینا ہے۔ یہاں پر آپ ایسا ای میل لکھ دیں جو آپ کی ای میل ایکٹیو ہو۔ یہاں پر پاسورڈ ڈال دیں، یہاں پر ڈیٹ آف برتھ، یہاں پر لوکیشن، اور یہاں پر سوال کا جواب دینا ہے۔ سوال پوچھا گیا ہے کہ اسلام کا دوسرا رکن کیا ہے، پلیز جواب رومن، اردو یا انگلش میں دیں۔ تو آپ یہاں پر یا تو صلاح لکھ دیجئے، یا نماز لکھ دیجئے، یا صلاۃ لکھ دیجئے، آپ کچھ بھی لکھیں گے انشاءاللہ یہ ایکسیپٹ کر لے گا۔ اب یہاں پر دو آپشنس ہیں، ایک تو یہ کہ اگر آپ ہم سے ای میل کے ذریعے فورم کی اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس پر ٹک کر دیں، اگر نہیں تو اس کو ہٹا دیں۔ اس کے بعد آپ کو یہاں پر ایگری کرنا پڑے گا کہ آپ فورم کے رولز سے ایگری کرتے ہیں۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ اس پہ کلک کر دیں، نیچے رجسٹر پر آپ کی آئی ڈی بن جائے گی۔ بس آپ کو ای میل کنفرمیشن کرنا پڑے گا، اور وہ اس طرح سے ہوگا کہ آپ کے ای میل پر، وہ ای میل جو آپ نے یہاں پر ڈالی تھی، اس ای میل پر ایک لنک آئی ہوگی، اس پر آپ کو جا کر کے کلک کرنا ہے، آپ کا اکاؤنٹ کنفرم ہو جائے گا۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ یہ جو ای میل کنفرمیشن لنک ہے وہ ان باکس میں نہ آ کر کے آپ کے جی میل یا ای میل کے اسپیم فولڈر میں آتی ہے، تو وہاں سے جا کر کے آپ کو کنفرم کرنا پڑے گا۔ اگر آپ نے اپنی آئی ڈی کنفرم نہیں کی تو آپ کے سامنے اسکرین کچھ اس طرح سے آئے گی۔ یہاں پر کچھ اس طرح سے لکھا ہوگا کہ آپ کا اکاؤنٹ آپ کے کنفرمیشن کا انتظار کر رہا ہے، کنفرمیشن میل آپ کے ای میل پر سینڈ کر دی گئی ہے، اگر آپ کے ان باکس میں نہ ملے تو اسپیم باکس میں دیکھیں، اور اگر آپ دوبارہ سے ای میل کنفرمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس پر کلک کر دیجئے۔ اس کے بعد آپ کو یہاں پر پوچھا جائے گا کہ کیا آپ دوبارہ اکاؤنٹ کنفرمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ کوئی بھی پرانی بھیجی گئی کنفرمیشن کی ای میل کام نہیں کرے گی، نیو کنفرمیشن ای میل آپ کو آپ کے میل پر بھیجی جائے گی۔ آپ اس پر کلک کر کے دوبارہ سے ای میل کنفرمیشن لنک منگوا سکتے ہیں۔ تو یہ تھا اصلاح امت فورم پر رجسٹریشن کا طریقہ۔ اس پر رجسٹریشن کر کے آپ بہت ساری چیزوں سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس پر کسی بھی آرٹیکل پر آپ اپنا تبصرہ کر سکتے ہیں، کمنٹ کر سکتے ہیں، اور دینی علوم کے متعلق، دینی مسائل کے متعلق آپ اس پر سوال کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔